खुदावंद यीशु मसीह के इलाही ला तब्दील पुरफजल और ला रेब नाम में आपकी और आपके घराने की सलामती हो। मैं इंजील का कर्जदार पादरी फैसल जान खोखर एक बार फिर खुदा के इलाही कलाम के साथ हाजिर हूँ, ताकि मसीह के बदन की जो कलीसिया है रूहानी नशो नुमा हो। इससे पहले कि हम खुदा के इलाही कलाम को, जो हमारी रूहानी ग़ज़ा है, नोश करें, आए खुदा बाप के हुजूर झुकें और पाक रूह की मदद और रहनुमाई के लिए दुआ मांगें। खुदा बाप, तेरा शुक्र करता हूँ तेरी वफादारी के लिए, तेरा शुक्र करता हूँ यीशु मसीह की सदाकत के लिए, तेरा शुक्र करता हूँ रूहुल कुद्दुस की कुदरत के लिए, तेरे कलाम के लिए जो उत्तम सच्चाई है, जो कभी भी बेतासीर नहीं लौटती। लश्करों के रब, आज के कलाम के वसीला से तो हम सब के दिलों की आंखों को रोशन करना, मेरे लबों का रखवाला बनना, ताकि जो मकाम, जो हैसियत और जो पहचान तूने हम सब के लिए यीशु मसीह में अपने कलाम के इलाही मुकाशफात में मुंदर्ज की है, हमें समझने की और उसके मुताबिक ज़िंदगी बसर करने की कुव्वत और ताकत दे। यीशु मसीह के नाम में रूहुल कुद्दुस की कुदरत में ये दुआ मांगता हूँ, आमीन। आज हम पुराने अहदनामा में से इमसाल की किताब उसका 28वां बाप उसकी पहली आयत पर गौर करेंगे। खुदा के कलाम में यूं मरकूम है, अगरचे कोई शरीर का पीछा ना करे तो भी वो भागता है, लेकिन सादक शेरे बब्बर की मानद दलेर है। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने के वसीला से हर एक ईमानदार के ईमान की रूहानी तकवीयत हो, आमीन। इससे पहले इस आयत पर गौर करें। आपसे सवाल है, आपकी रफाकत किन के साथ है, शेरों के साथ या शरीरों के साथ? क्योंकि जब हम शरीरों को देखते हैं तो शरीर अपने ज़मीर में जो कि एहसास से कमतरी का और एहसास से जुर्म का अदराक रखता है, वो हर वक्त इसी बात की फिक्र में रहता है कि कहीं वो पकड़ा ना जाए। मिसाल के तौर पर किसी चोर को देख ले, अगर किसी ने किसी के घर से कुछ चुराया हो तो वो हमेशा सोचता रहेगा कि मेरी चोरी पकड़ी ना जाए। ठीक जैसे झूठ बोलने वाला हर वक्त अपने एक झूठ को छुपाने के लिए झूठ पर झूठ बोलता रहता है, ताकि उसका झूठ पकड़ा ना जाए। सो खुदा का बंदा सुलेमान बादशाह, हिकमत का बादशाह, जिसे खुदा ने अपनी इलाही हिकमत दी, वो लिखते हुए कहता है, अगरचे कोई शरीर का पीछा ना करे तो भी वो भागता है, डरता है, हमेशा इस बात की फिक्र में, दूसरे लफ्ज़ों में रहता है कि कहीं पकड़ा ना जाए। एक दिन उसे सज़ा मिलेगी, एक दिन वो मुजरम ठहराया जाएगा, एक दिन वो अदालत में लाया जाएगा। इसीलिए आपसे पूछा कि आपकी रफाकत किन के साथ है। अगर शरीरों के साथ है तो शरीरों का अंजाम बाइबल मुकद्दस बयान करती है, और अगर शेरों के साथ है तो आज हम शेरों के बारे में देखेंगे कि बाइबल मुकद्दस क्या कहती है। क्योंकि जब हम खुदा के कलाम का मुतालिया करते हैं, पैदाइश की किताब से लेकर मुकाशवा की किताब तक, तो बाइबल मुकद्दस में आप यकीन करें या ना करें, अगर आपने पहले कभी मुतालिया किया है या नहीं किया, तो याद दिलाना चाहता हूं, 300 या 400 से ज़्यादा लक़ब हमें पूरी बाइबल मुकद्दस में ईमानदारों के लिए मुख्तलिफ नामों में मिलते हैं। आज उन सब को बयान नहीं करूंगा, लेकिन कुछ आपके साथ शेयर करूंगा कि पुराने अहदनामा में खुदा ईमानदारों को किस तरह देखता है। बहुत दफ़ा हम अपने आप को उस तरह नहीं देखते जिस तरह खुदा हमें देखता है, जिस तरह हमारा दुश्मन अबलीस हमें देखता है। अबलीस हमारी पहचान से बड़े ऐसन तरीके से वाकिफ है, लेकिन बहुत दफ़ा हम भूल जाते हैं। इसलिए अगर आप खुदावंद यीशु मसीह में हैं तो आपको याद दिलाना चाहता हूं कि बाइबल मुकद्दस आपको बहुत से उम्दा नाम देती है, बहुत से उम्दा लक़ब देती है। आपकी जो पहचान, जो मकाम है खुदा के
مطابق وہ بہت اعلیٰ ہے۔ اس لیے میری دعا ہے کہ اس پیغام کے وسیلہ سے جب آپ اس سچ کو سنیں تو آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں، آپ اس بات کے لیے خدا کے حضور جھک کر ہزاروں لاکھوں بار شکر کریں کہ آپ خدا کی نظر میں کون ہیں، یسوع مسیح میں آپ کون ہیں۔ خداوند خدا کے کلام کے مطابق آپ کا مقام کیا ہے؟ اس لیے خدا کا بندہ سلیمان بادشاہ کہتا ہے لیکن صادق شیر ببر کی مانند ہے۔ بائبل مقدس میں ایمانداروں کو مقدسین کہا گیا ہے، خدا کے پیارے کہا گیا ہے، خدا کے دوست کہا گیا ہے، خدا کے چنے ہوئے کہا گیا ہے، حلیم کہا گیا ہے، فروتن کہا گیا ہے، عقابوں کی مانند کہا گیا ہے۔ اور نئے عہد نامہ میں ہمیں نور، ہمیں زمین کا نمک، ہمیں ایلچی، ہمیں مسیح کا بدن، خداوند خدا کے چھڑائے ہوئے، خدا کے فرزند، اس زمین پر مسافر، اور دوسرے لفظوں میں کہوں گا ہمیں کہا گیا ہے کہ ہم انجیل کے قرض دار ہیں، ہم یسوع مسیح کے خون خریدے ہیں، روح القدس کا مقدس ہیں، صلح کروانے والے ہیں، روحانی سورما ہیں، اس زمین پر شاہی کاہنوں کا فرقہ ہے، مقدس قوم ہے، ایسی امت ہے جس کا فدیہ خدا نے خود دیا ہے، خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں، اور بہت سے لقب ہیں۔ لیکن آج میں چاہتا ہوں کہ خدا کا بندہ سلیمان بادشاہ ہم سب کو یاد دلاتا ہے کہ صادق شیر ببر کی مانند ہے۔ جب صادق کو دیکھتے ہیں تو صادق کا لفظ جس سے ہمیں سیکھنے کو ملتا ہے راست باز، صداقت۔ اور پرانے عہد نامہ میں آپ کو یاد ہوگا جب خدا کا بندہ ابراہیم جنگ کر کے واپس آتا ہے تو وہ اپنی دا یکی کا حصہ کسے دیتا ہے؟ ملک صدق سالم کے خود بادشاہ کو۔ ملک صدق سالم سے مراد یعنی کہ سالم جو تھا وہ شہر تھا، اور سالم کا جو بادشاہ تھا اس کا نام کیا تھا؟ ملک صدق، یعنی کہ سلامتی کا، راست بازی کا بادشاہ، صادق بادشاہ۔ اس لیے بائبل مقدس آپ کو صادق کہتی ہے، آپ مانے یا نہ مانے، آپ کی زندگی سے ظاہر ہو یا نہ ہو، خدا آپ کو صادق کہتا ہے اگر آپ نے یسوع مسیح کی صداقت کو، راست بازی کو، اس کے کفارے کو اور اس کی قربانی کو قبول کیا ہے۔ اس لیے صادق کیا ہے جی؟ شیر ببر کی مانند ہے۔ شیر ببر کی مانند جب ہم بائبل مقدس میں دیکھتے ہیں تو مکاشفہ کی کتاب اس کے 5 باب اس کی 5ویں آیت میں خدا کا بندہ یوحنا بڑا زبردست سچ ہم پر واضح کرتا ہے، اور اس کا بڑا گہرا تعلق ہمارے ساتھ ہے۔ جیسے باپ کے بیٹے میں دنیاوی طور پر مثال ہے کہ اگر کسی باپ کے بیٹے کو دیکھتے ہیں تو اس میں اس کی عادتیں، اس کا ڈی این اے اور اس کی وہ تمام صفات اور کمیاں اور اس کا جو کہتے ہیں ڈی این اے یا جینز پائے جاتے ہیں، تو جو کچھ باپ کا ہوتا ہے وہ بیٹے میں منتقل ہو جاتا ہے جب وہ اس زمین پر پیدائش لے کر پیدا ہوتا ہے۔ خدا کا بندہ یوحنا رسول کیا کہتا ہے؟ مکاشفہ 5 اس کی 5 میں لکھا ہے، تب ان بزرگوں میں سے ایک نے مجھ سے کہا مت رو، دیکھ یہودا کے قبیلے کا ببر جو داؤد کی اصل ہے، اس کتاب اور اس کی 7 مہروں کو کھولنے کے لیے غالب آیا ہے۔ یہاں پر جب دیکھتے ہیں تو خدا کا بندہ یوحنا کہتا ہے کہ یسوع المسیح واحد ہے جسے یہ لقب دیا گیا ہے یہودا کے قبیلے کا شیر ببر۔ اور آپ اس گیت سے واقف ہوں گے، دیکھو زور ہمارا ہے یہودا کا شیر ببر، جس کی خالی پڑی ہے آج بھی دیکھو قبر، شیر ببر یسوع شیر ببر۔ جب ہم شیر ببر یسوع مسیح کی زندگی کا مطالعہ کرتے ہیں تو آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ نجات کے وقت جب آپ نے یسوع مسیح کے کفارے کو، اس قربانی کو قبول کیا تو آپ کو معلوم، فہم، ادراک نہیں ہے کہ آپ کو کیا کچھ ملا۔
آپ کو آسمان پر روحانی بینک اکھاتا کھول دیا گیا، اور اس روحانی اکھاتے میں اتنی نعمتیں، برکتیں آپ کے اور میرے نام پر درج کر دی گئی ہیں، جو صرف اور صرف یسوع پر ایمان لانے سے ہیں۔ ہم اس کے ہم میراث بن گئے، ہم روح القدس کا مقدس بن گئے، ہم یسوع مسیح کے بھائی بن گئے، ہم یسوع مسیح کے نمائندگے بن گئے، دنیا کا نور بن گئے، زمین میں نمک ٹھہرے، صادق بن گئے، مکھاریاس ہو گئے، اور خدا کے بیٹے اور بیٹیاں بن گئے۔ آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں، خدا کا بندہ سلیمان کہتا ہے کہ صادق شیر ببر کی مانند ہے۔ خدا کا بندہ یوحنا کہتا ہے کہ یہودا کے قبیلے کا شیر ببر جو آپ میں اور مجھ میں رہتا ہے۔ جب میں نے یسوع مسیح کو قبول کیا تو خداوند یسوع مسیح ہمارے اندر آ گیا، ہماری پہچان بن گیا، ہمارا مقام اس میں نیا بن گیا۔ ہم پرانے سے نئے انسان بن گئے، ہم پرانے آدم میں سے نکل کر نئے آدم میں منتقل ہو گئے، ہم موت میں سے نکل کر زندگی میں آ گئے، ہم ابتری میں سے نکل کر خداوند خدا کے اس فہم اور ادراک کی سچائی میں آ گئے، تاکہ راہ، حق اور زندگی کا پیغام دوسروں تک پہنچائیں۔ اور پطرس کیا کہتا ہے؟ جب ہم پہلا پطرس اس کا 5 باب اس کی 8ویں آیت کو دیکھتے ہیں تو لکھا ہے، تم ہوشیار اور بیدار رہو، تمہارا مخالف ابلیس گرجنے والے شیر ببر کی طرح ڈھونڈتا پھرتا ہے کہ کس کو پھاڑ کھائے۔ اگر آج آپ کا امتحان چل رہا ہے روحانی زندگی میں، روحانی جنگ چل رہی ہے، آپ پر، آپ کے خاندان پر، آپ پر حملے ہو رہے ہیں، یا پھر آپ مصیبتوں اور بہت سی مشکلوں کا سامنا کر رہے ہیں، تو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ اس کی وجہ کیا ہے۔ جب سلیمان کہتا ہے کہ صادق شیر ببر کی مانند ہے، جب یوحنا کہتا ہے کہ یسوع مسیح یہودا کا شیر ببر ہے، اور بائبل مقدس میں سے جو نچوڑ نکالا جاتا ہے وہ ہم میں رہتا ہے، تو ابلیس آپ پر اور مجھ پر اور کسی بھی ایماندار پر کیوں حملہ کرتا ہے؟ کیونکہ وہ آپ میں اور مجھ میں خداوند یسوع مسیح کو دیکھتا ہے۔ مجھے نہیں پتا اس سے پہلے آپ نے سچ کو سنا تھا یا نہیں سنا تھا، لیکن جب خدا ہمیں دیکھتا ہے، یہوہ پاک خدا، تو وہ ہم میں اپنے بیٹے کی راست بازی اور صداقت کو اور اس کفارے کو دیکھتا ہے جو صلیب پر دیا گیا۔ جب ہمارا مخالف ابلیس جو شیر ببر کی طرح دہاڑتا پھرتا ہے کہ کس کی زندگی کو تباہ و برباد کرے، کیونکہ اس کا کام کیا ہے؟ فریب دینا، چوری کرنا، تباہی کرنا، اور جھوٹ بول کر ہماری روحانی زندگی کو تباہ و برباد کرنا۔ اسی لیے خداوند یسوع مسیح نے کہا یوحنا 10:10 میں، میں اس لیے آیا کہ تم زندگی پاؤ اور کثرت سے پاؤ، کیونکہ چور نہیں آتا صرف چرانے اور مار ڈالنے، بلکہ ہلاک کرنے کو۔ وہ آپ کو اور مجھے پھاڑنا چاہتا ہے، تباہ و برباد کرنا چاہتا ہے، اور اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ یسوع مسیح ہم میں رہتا ہے، ہم روح القدس کا مقدس ہیں، ہم یسوع مسیح میں وہ نئی مخلوق ہیں جو اس پر ایمان لانے سے بزدلوں سے شیروں کی مانند بن گئے۔ اور آپ کو ایک واقعہ بیان کرنا چاہتا ہوں۔ جب ہم افریقہ کے ایک قبیلے کا مطالعہ کرتے ہیں، اور میرے استاد جن سے میں بائبل مقدس سیکھتا ہوں پچھلے 14 سال سے، وہ خدا کے فضل سے 60 سے زیادہ ممالک میں خداوند یسوع مسیح کی انجیل کا پیغام لے کر، اور بہت سے بائبل سکول انہوں نے شروع کیے، اور بہت سی زبانوں میں اپنی کتابوں کو دستیاب کیا، تاکہ کسی کے پاس کوئی جواز نہ ہو کہ اس تک خدا کا کلام نہیں پہنچا۔ وہ مجھے بتا رہے تھے ایک وقت وہ جب افریقہ میں تھے، تو افریقہ میں ایک قبیلہ ہے، اور اس قبیلے کے جو نوجوان ہیں اسے جو کہا جاتا ہے وہ ہے میسی واریر۔ اور ان واریر کو جب دیکھتے ہیں، ان کی زندگی کا مطالعہ کرتے ہیں، تو ان کی زندگی کا جو کیا ہے جی، میسائے واریر، میں نے میسی کہا، میسائے واریر، یہ افریقہ کے اس قبیلے کے لوگ ہیں، اور اس کی تصویر کو بھی آپ کو دکھاؤں گا میں کہ آپ اسے دیکھ سکتے ہیں۔ جب ان کے قبیلے کا مطالعہ کیا جاتا ہے تو قبیلے میں جو رواج ہے وہ یہ ہے کہ جب کوئی نوجوان
तैयार होता है कि वो चाहता है कि उसकी शादी की जाए, तो कबीले के जो बुजुर्ग जिनको एल्डर कहा जाता है वो 16 से 15 नौजवानों की टीम तैयार करते हैं और वो शेर के शिकार को उनको भेजते हैं। जब वो शेर के शिकार को जाते हैं तो उनके जो लिबास को देखते हैं तो वो लिबास बहुत सुर्ख रंग का है कि दूर दूर तक से उस लिबास को कोई भी जानवर देख सकता है। और मेरे उस्ताद ने उनसे पूछा कि आप जब शिकार के लिए जाते हो तो आपको तो चाहिए कि ऐसा लिबास पहने कि शेर आपको देख ना सके। उन जंगजूओं ने कहा, जो मैसाय वॉरियर हैं, उन्होंने कहा कि नहीं नहीं, हम चाहते हैं कि शेर हमें देखे क्योंकि शेर हमसे डरते हैं। तो जब वो शेर के शिकार को जाते हैं तो जब शेर का उनके साथ सामना होता है तो शेर जब अपना मैदान का चुनाव कर लेता है तो उस जगह पर खड़ा होकर वो अपने हाथ पांव और पूंछ को बड़ी तेजी से घुमाना शुरू कर देता है और मिट्टी उड़ाना शुरू कर देता है। और वो वॉरियर जो हैं वो खड़े इंतजार कर रहे हैं और बड़ी स्पीड से शेर जब मिट्टी उड़ा रहा होता है तो उसमें वो तायन कर लेता है कि इन 15-16 नौजवानों में से कौन है जो शेर जैसा कलेजा रखता है, जो शेर जैसा है, जिसमें वो अपने आप को देखता है और वो उसी के साथ क्या है जी, मुकाबले के लिए हमला उस पर करता है। और 100 में से 99% जो नतीजा निकलता है, ये मैसाय वॉरियर क्या है जी, शेर का शिकार करके उसकी खलड़ी अपने सर पर डालकर शेर को अपने गांव में ले जाकर सबको दिखाते हैं। और तब वो नौजवान क्या होता है जी, इस लायक होता है कि वो शादी कर सके, वो बीवी ले सके और बीवी की देखभाल कर सके। हमारा रिवाज पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान, इंडिया, अमेरिका या किसी और मुल्क में देख लें, अलग है। अगर कोई नौजवान बेटी बेटा 19-20 साल का होता है तो सबसे पहले जो फिक्र माँ बाप को पड़ जाती है वो क्या जी, इसकी शादी कर दें इससे पहले कि ये किसी पंगे में पड़ जाए। हमारा रिवाज उलट है, लेकिन उनका रिवाज कदीम है। और वो क्या करते हैं, जब कोई नौजवान शेर का शिकार करके आता है, लेकर आता है, तो फिर वो उसे समझते हैं कि अब ये बालग है, अब इस लायक है। और वो क्या करते हैं, उसका सर मंडवाते हैं, टेंड करना जिसे कहते हैं, शेव की जाती है। और वो मैसाय वॉरियर पूरे कबीले में जाना जाता है कि ये शेर जैसा कलेजा रखता है जो इस लायक है कि अपनी बीवी की देखभाल कर सके। इस कहानी को बयान करने का मतलब क्या है? पतरस कहता है, होशियार और बेदार रहो, तुम्हारा मुखालफ अबलीस गर्जने वाले शेरे बब्बर की तरह ढूंढता फिरता है कि किसको फाड़ खाए। जब अबलीस ने खुदा से दरख्वास्त की कि मुझे अयूब दे दे, तो अयूब खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश से पहले यकीन करता था कि एक दिन मेरा मखलसी देने वाला जो जिंदा है वो ज़मीन पर आएगा, मैं उसे अपनी आंखों से देखूंगा और अपनी इस खल के, अपने जिस्म के बर्बाद होने के बावजूद भी मैं अपने मनज्जी खुदा को देखूंगा। अयूब खुदावंद यीशु मसीह में, उसके आने में और उसकी पैदाइश के नबूवत पर ईमान रखने वाला था। और जब अबलीस ने अयूब को देखा तो उसमें यहूदा के कबीले के शेरे बब्बर को देखा। जब जब हम बाइबल मुकद्दस में देखते हैं कोई ईमानदार आजमाया जाता है, इम्तहानों का सामना करता है, और जब अबलीस किसी को आजमाता है तो उसके पीछे वजह क्या है? क्योंकि यीशु मसीह हम में रहता है। इसलिए अगर आज आप आजमाए जा रहे हैं, अगर आज आपकी रूहानी जिंदगी में रुकावटें आ रही हैं, अगर आज आपका बहुत रूहानी दंगल चल रहा है, तो याद रखें आप में वो अबलीस, झूठा, फरेब देने वाला और चुगली करने वाला और आपकी जिंदगी को तबाह बर्बाद करने वाला शेर अबलीस किसको देखता है? यीशु मसीह को। इसलिए जब हम आजमाए जाएं, ये हमारे लिए फ़ख्र की और गर्व की बात होनी चाहिए कि हमारे खुदावंद यीशु मसीह को हमारा मुखालफ जानता है।
اس لیے آسمانی نظام کے مطابق جب خدا ہم کو دیکھتا ہے، یسوع مسیح کو دیکھتا ہے. جب ابلیس ہمیں دیکھتا ہے، وہ یسوع مسیح کو ہمیں دیکھتا ہے. لیکن بہت دفعہ ایماندار اپنی اصلی حالت، مقام اور اس پہچان سے واقف نہیں ہیں جس پہچان سے ہمارا مخالف واقف ہے. میری دعا ہے، جیسے اس تصویر میں آپ دیکھ سکتے ہیں، سراؤنڈ یور سیلف ود دوز آن دا سیم مشن ایز یو. اپنے آپ کو ان لوگوں کے ساتھ رفاقت میں رکھیں، ان کے ساتھ رفاقت کریں جو آپ ہی کی طرح روحانی مقصد کو پورا کرنے کے لیے اپنی زندگی میں خدا کی مرضی کے لیے ہر وقت بیدار رہتے ہیں. اسی لیے میں نے پوچھا کہ آپ کی رفاقت کن کے ساتھ ہے؟ اگر شریروں کے ساتھ ہوگی تو انجام موت ہوگا، اگر شیروں کے ساتھ ہوگی تو انجام مقابلہ ہوگا، فتح مندی ہوگی، غلبہ ہوگا. اور اس لیے غافل نہ رہیں، کیونکہ خدا کا بندہ سلیمان بادشاہ کہتا ہے کہ صادق شیر ببر کی مانند ہے. آپ میں وہ شیر ببر یسوع مسیح رہتا ہے، وہ آپ سے محبت کرتا ہے. اور ابلیس آپ کو جب آزماتا ہے تو وہ اس لیے آزماتا ہے کیونکہ آپ کی نئی پہچان کیا ہے؟ شیر ببر کی مانند ہیں، دلیر ہیں. خداوند خدا آپ کو برکت دے تاکہ آپ اس پیغام کے وسیلہ سے جو خدا کائنات کا بادشاہ ہے جیسے آپ کو دیکھتا ہے، آپ اپنے آپ کو دیکھنا شروع ہو جائیں. جیسے مسیح نے آپ کو اپنی پہچان دی ہے، اس پہچان میں زندگی بسر کرنا شروع کر دیں. یسوع مسیح کے نام میں یہ میری دعا ہے. آمین.